تين باوبت كم ستم تل مهاجرينو تأنصارو دين باوبت كم ستم تل مهاجرينو تأنصارو بلال حبشو صحاب رومو تياد چين جوان مياني بلال حبشو صحاب رومو تياد چين جوان مياني اس کے غی کارا قرآن تو گلاف اندر رئی جائی تس تھیس کمر تھز رئی نحظ قرآن یہ تو انفلن شیط آکشس پہ کمر اس مندر تو تھیس جگہ امیک مقام چو تھو دئی مگر یہ امیک اصول شروع دیسی تمن صدب پڑن ویل بنات قرآن تھوت گلاف اندر رئی جائی تس تھے کمر تھز رئی سکون چنیس دلش میلان ریکارڈ بوزیس جوان میانی ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا وشر الأمور محدثاتها ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول الله تعالى وتبارك في الكتاب الحكيم وبالفرقان المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون اللهم اجعل القرآن عزيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متكبلا وشفاء من كل داء اللهم اشفنا واشف أمراض المسلمين والمسلمات والحاضرين والغائبين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين يا رب العالمين.
ये रग़बत करतोनी ज़ाइल खदाया, ये रग़बत करतोनी ज़ाइल खदाया, गुनाहन कुंश दिल मैल खदाया, गुनाहन कुंश दिल मैल खदाया, खता करी ससुर सोनम वजूदस, खता करी ससुर सोनम वजूदस, पत्थर जन प्यों के राइल खदाया, पत्थर जन प्यों के राइल खदाया, युकुन गस नस चुछुख नाराज तो कुन, रुकावट करतोनी हायल खदाया, गुनाहन कुंश दिल मैल खदाया, चुछ खुचन वो यकता तुला शरीका, सरापा चुस्मख सोइल खदाया, सरापा चुस्मख सोइल खदाया, तमाम किस्म की तारीफ व तहमीद बुजर्गी बरतरी अल्लाह ताला सिंदिस वहदानियत सहाक, बेशुमार दुरुद सलाम कायनात के सरहबर आजम इमाम अंबिया इमाम कायनात खातम नबीन पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बाद अज हमद सना दुरुद सलाम उज सामईन, अल्लाह ताला सुन शुक्र युस अल्लाह ताला सुन खालिक ऐसे सही सलामत हावन वोल ऐसे जिंदगी आता करन वोल और दोष इन वोल इन साथन एक इंसान सुन खादम यतन कहन चीज है कि ठहरियत ये में खतर हर कस इंसान सुरोजुन तैयार काहेक न एमिनिश पनुन पान बचोयत और हर कुनी चीजों इख्तिताम च बरहक, अल्लाह ताला ने यतन एक इंसान जिंदगी मुतालिक जनियाबी करनो और तथन आयस मौत मुतालिक
कि चेशी यत मौतों सिद्ध करन मुलाकात और मौतों से सख्ती आसल अवैश किस इंसान गफलत से निंद्र अंदर बेदार गशित अल्लाह ताला सिंस दरबार संदर पनुन पान फरमान बरदार बनित पेश करुन तो इस इंसान सुन मालूम म्योन असल क्या है म्योन आखर क्या है म्योन इख्तिताम क्या है मगर ऐश्वर अल्लाह ताला हन या अय्युहल लदीना आमनू ए बाईमानो अल्लाह ताला हन चुन ऐतन ईमान वो ये लिखिसन ईमान वोल श आजमत काबिल ईमान वोल श अक बेहतरीन जमात और ईमान वाल नि शुरू वनन इत्तकुल्लाह तो खोजो अल्लाह ताला माना गो रबस खोसन वोल श ईमान वाल आसन मगर ईमान वालन च मजीद तकवी दिन तो खोजो रबस पसंद और तिमो वतो पनुन पान लोब थाउन यमन वतन पेट पकन सोच अल्लाह ताला नाराज गचा खौफ कूदा सुस्ताओ इनके जोहिनी तोर आसी पनुन जेबो जीन एम सुन वजा कजा आसी आज बासान इसो रबस खोचन ओल मगर यम सातन इंसूज इनफिरादी जिंदगी लाइफ आतंदर आयसन रब्बस खोच बल्कि फरमोक इत्तकुल्ला हैथु मा कुंत यथन तुयसो च हजर सांदर छुका स सफर सांदर छुका च कारोबार सांदर छुका स पनन सफर तय करनस म महव छुका च यथ सिके जस पेहायस च यथन ति यथ कारोबार सांदर आयस यस त्या कम करन ओल आयस खौफ तज अल्लाह तआला स तसुंदी होत खौफ तज खुद से तज अंदर यस कम करन वोल शु अक्ति शमूचन अल्लाह तबारक व तआला यस बु जोहिरी तौर छुस का कम देवन अंजाम अक्ति शमूचन रब रबस खोसन क्या यत पर छ पनुन जीन सुख दीवान पनुन जोहिर थात बात सान पेश करित लोकन ब्रोथ कने म्या अंदर गुस्न कसि का अब नजरियन जित पर पन्नस पोशाक सुख नजर दीवान पन्नस जिस्म सुख नजर दीवन जोहिर जीन सुख दीवन सुबन इत पर अल्लाह ताला हस रोच कन खड़ा गसन वोल चोर अंदरूनस अंदर से गुस्न का अब सिच हो रब्बन या अय्युहल लजीना आमनु तक्ल्ला ऐ बाईमानो ऐ ईमान अनन वालो इत्तक्ल्ला खुशु पन्न सो रब्बस हक्क तु खाती युतस खुसनु खक् वला तमुतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून वला तमुतुन इना तो मरियो मगर यल तो मरियो तो गसो आसेन मुसलमान तो गसो मुसलमान आसे जरूरत से गफलत से नींद निश बेदार गसो कैसे मौत की करवा गूट चमक मौक सु करीब पाइशन इंसान क्या हाल है حضرت عطا اسلمی رضی اللہ تعالی رحمت اللہ علیہ موت کو وقت ووت کریم ایم ساو پرچن سوال کرم
वन क्या चुक महसूस करा मौत क्या आंख तो अन्ना उस वन क्या चुक महसूस करा वन्य लोग मौत सुनेंगे हटे सांदर गर्दन मन कबर शाम ब्रोस्ट कई मौत सुम गर्दन अंदर कबर शाम ब्रोस्ट कई कयाम तो कि दोषम अल्लाह ताला हस ब्रोस्ट कई खड़ा गसुन पच्चम पुल सिरात बेट गुजरन मिशन मालूम इमन तमाम मरा हलन अंदर क्या सलूक ही मैसेज कर लफ्ज थे जो यार बुजुर्ग जवान मौज कोड़ हमशेर अताब असलमी रहमतुल्लाह अलैह हजरत अता असलमी रदियल्लाहु तआला रहमतुल्लाह अलैह मौत वक्त करीब प्रसन्न वाले प्रसन्न क्या चुग महसूस करा प्रसन्न वाले बुशुस ये महसूस करन मौत सुम गर्दन अंदर कबर शम ब्रोच कने कयामत के दोषम अल्लाह ताला जबोट कन खाड़ा सपदुन पुल सिरात किन छुम गुजरुन मेछुस न मालूम बुछुस न ये जान इमन तमाम मराहल अंदर क्या आसिम मसिल सोलोक ये वन न पतलुक सठा वादन सठा लोग रे हुई यूत छु वादन बेहोश गसन हजरत अता सलमी रहमतुल्लाह अलैह सठा छु वादन बेहोश गो येले होश आओ एम पत लोग दुआ करन ऐ रबा दुआ छी सी मगन मेन सालस पर कर जे रहम कब्र अंदर कर जे मान सोनिया तन मौत लमह कर जे मान सान अशमाल अशा उकन जहन अशा कब्र नजरित अगर आसी हत वनकन जवान इमस जिंदगी कित पर गसलास सोन जिंदगी कित पर गुजर सोन हालात कित पर गुजर सानन आमालन हुंद क्या इस्तेल हाल अशा ओकुन नजरित अस क्या उस इस्लामन वनमुद इस्लामन फरमोब इसे तिमन चीजन पर अमल कानन सोन जेवचा जिक्र से तार सोन जेवचा तिलावत से तार साइनन चशमन तलकन शा कब्र यवा मैदान महशरुक मामल यवन दीन पाउत पत कम सितम तुल महाजिरीन त अंसारो दीन बापत कम सितम तुल महाजिरीन त अंसारो बिलाल हबशु सहब रोमु से याद छीन जवान म्याने बिलाल हबशु सहब रोमु से याद छीन जवान म्याने इसके गई कारा कुरान थोत गिलाफ अंदर जाए तिस थे कमर थज रही नाज कुरान ये तो इन फल रिशे ताक्षिस पे कमर समंदर थोत थे जिस जगह अमिक मकाम चु थोदई मगर ये अमिक असूल शरूद ऐसी तुमन सद पाड़न वेल बनान कुरान थोत गिलाफे अंदर जाए तिस थे कमर थज रही सुकून चनीस दिल शुमेला रिकार्ड पूजीस जवान म्याने सुकून चनीस दिल सुमेला रिकार्ड बूजी जवान म्याने
دعوا کر بس پیدائی شہید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر چون رات کت مز گزرا چون دہ کت مز گزرا چون تین لمحات کت اندر گزرا غلط بالکل یہ چون دعوا نبی سند فدائی آسن غلط بالکل یہ چون دعوا نبی سند فدائی آسن پزر چیت مز رات گزاران شراب چی چی جوان میانی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ اے با ایمانو کوچو ربس حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون حضرت محمد بن المنقدر رحمت اللہ علی موت وقت سکری ان لوگ ودو امس آو ون پرسن سوال کرنا نائب کی سے کیا جو شکوا دان ونن لو اے میں پرسن والو بچھوس پنس کن تنہ پہ ودن بلکہ ودن چھس اوے موجود ودن چھس اوے موجود میس تم گوس کر یس تم گوس کر بہس سم یو ہی حلقہ سمجھان چھنا کان سن دپان یو ہی بس ون ام سی ام سیس کان انسان کر ہے ون بنے میں یہ بائیس زوال تھی سلف کیا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ پنن دور کے لوکن ونان یس تھی کم کرن دپان یہ بس اب ٹیوالس برابر امس کیا گنا یہ مہلک بیمار سمجھان تب دورس اندر اس بروٹ کن آن محمد رسول اللہ حلق زان ہر کھانا ہر کم سلف حلق کم اگر تم گسان تم ودان امی موجود خبر یہ حلق کام کر یہ گھس نسن بد اللہ تعالی سندس دربار ات متعلق گھس نسور آن رب العالمین سندس دربار اسن ات معاملس اندر سنی اذہانی اسن پنس اختتام متعلق تصور یس بائی گزاران چھس میون اختتام کیا چت مے شتری میون اختتام گھس روت یل میون خاتم سپد یہ گھس روت یہ گھس بہترین یہ گھس ات اصول تابع یت متعلق ربن ون مے ولا تموتن الا وانتم مسلمون تھی مریو تھی گھو فرما بردار تھی گھو اطاعت شاد اکس انسان باسان معمول یہ اڑ کی ون دپان ہے جنت جہنم کچھ نہیں مگر رو بہ دب اکیس کیا یس بد اکیر سن حال کیا ہے جنت جہنم کچھ نہیں رو بہ دب نقلی کفر کفر نہ باشد یل تو آت کت سنیو یہ کات ونن وول شکرن قرآن و حدیثس انکار کہ جہنم تی شو حق آت پر چھنے چھے ایمان جنت تی شو حق تف پر تی چھے ایمان کہ جنت جہنم آت پر تی چھے یقین تھاؤن تیلک چھنے فیصلے گا اسنی تی جہنم تش اللہ تعالی بنانو جنت ایمان
فرمان بردار متعلق ون یمن جنت اور یم اعراض کرن ول اسن تہند وت جہنم اوے اس دشونی وطن متعلق اس زنیاب کرن امت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ کرن بیان فرماون تر کتھا سیمو تریو کتھو با اسنوس یمو تریو کتھو با اسنوس اور ترکت ستیم یمو تریو کتھو ودنس پیٹ کورس مجبور تریو کتھو اسنوس تریو کتھو کورس مجبور ودنس تم ترکت کمش یمو تریو کتھو بو اسنوس گوڑنی کتھ دنیا طلب کرن وول انسان چھ دنیا کرن جمع چھ دنیا جمع کرن ہوت گوسو ماسون یت گوسو ماس اس دنیا کرن جمع ون یہ دنیا یہ دنیا ختم چھ گس یہ دنیا سو اختتام گس کل من علیہا فان کل من یہ کیا ساتھ چھ دو پور بیلڈنگ بنائے کا ملی امیر چٹیل میدان دو چھ ینو اسی سرسب شاداب یہ حسین دنیا چھ نظری گا تھا مسلمانو دو چھ ینو یہ سرسب شاداب چھ سجیم دنیا اس کھن رات اس میں اس کری تبدیل ذات ذل جلال حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ دپن دنیا طلب کرن وول انسان یل کزن خود شی موت مطلوب اس کرن دنیا جمع مگر یل کزن مس کیا شی یل وول موت چنا انسان کرن کامیابی حاصل کرن خاطر محنت الگ الگ فیلڈن اندر الگ الگ شعبن اندر بائیزے چھ کامیاب گسن بائیزے گس بائیزے چھ کامیاب گسن مگر ام سنس کامیابی شو تو چھ دفن گسن یلی موت سے چھ کرن ملاقات چھ کود گسن زمین اس میں دفن اور آگ غافل انسان غافل ام اس نے خبری سننین فکرین فکرین غافل انسان تو ان امتی اسنوس یہ لکی زن امیس چھنے مالو کہ بیس کران کم شس کرن چھ غافل نماز چھ مشن فکرین یہ مسن دنیا یہ مسن اخرت اش فکر ہے یہ مسن قبر ہنس فکر ہے امیس ونان غافل یس اللہ تعالی سے نافرمانی کرن وول اس امش ونان غافل غافل شس ونان دبن یہ غافل انسان یل کی زن اللہ تعالی شن امس نج غافل فرشتہ شن امس نج غافل رب شن امس سوری کرتو زانا رب شن امس متعلق سوری معلوم یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ رب شنا ہنگ مغمان با ایمانو کھوچو کائنات سندر ساری کھوٹ زیادہ رب اس کھوچن وول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترشکس آئی در خدمت ازواج متحرات رضوان اللہ تعالی علیہ ام بدلے استفسار کرنے سوال کرنے عبادت اس متعلق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسش عبادت کر کم اعتبار عبادت کر عبادت انداز کیا رکوع انداز کیا سجدو انداز کیا قرات انداز کیا ازواج متحرات چی من وانم یہ چا عبادت کرا یہ چا ریاضت کرا یہ چا سجد زیو یہ چا رکو زیو یہ چا قیام زیو یہ چا عبادت کرن پائے مبارکن چو ورم خسن محمد رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इम त्रे मुसलमान गए हैरान के जेलि मो बूज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत सुतन इम गए पन्नि शाय तशवीश और ये मोवन इम छ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन अवन मासूमन खता मगर अमे बावजूद ईद इबादत कर पाए मुबारक वरुण खसन मोहम्मद रसूलुल्लाह ये बूझ इबादत कम तस्वूर कर यमो अंदर गो साहिब खड़ा दपन बह रोस रोत रात बेदार बह रोस रोत रात होशियार बह रोज रब इबादत कर बह कर आराम ये आराम बन मे इबादत करनस अंदर रुकावत दोयम साहिब गो खड़ा दपन बह रोज हमेश रोज थावान बह दुम पुन पान इफ्तारी अंदर पेश कर रोजन हंदिस हालत अंदर रोज खूब इबादत कर बाहजरत अल्लाह जल जलाल हुआ दपन बह कर निकह बह कर खानर हर गमे खानर गोस कर निका गोस कर मे पलो अयाल नानो नक जिम्मेदारी ये निका कर बन मे इबादत कर सदर रुकावत द्राय चत मे छुन वनन इस्लाम सो रोज रोत बेदार वन रात बेदार रात बन अल्लाह तालन आराम इस्लाम किन उसूलन पे पक इस्लाम किन उसूलन पे बनो पकन चेची इस्लाम वन ईशाबाद जल्दी आराम अंदर दाखिल करने की कोशिश करान इल्ला मेहमान इमिस मुलाकात खतर अगर थायक तशरीफ कह ये दीनी कह मजलिस ये बन मुताल कर टाइम टेबल ओड घंट थायर घंट थायर अम पे आराम यम सात टाइम पे शंगे टाइम पे बेदार तम पे बेदार अल्लाह ताला सुन हुकुम च रोज मेन इबादत कर तहजुद थोई नफल इबादत फजर से जरूरी अत म करी कहजुद मरहबा आफरीन खुशकस्मती तमिस साहिब काम अंदर काम करनस दौरान से कर काम रुकावट न आज तम कमिस मजूर वोन ग्राकन हे मजूर से अक बज नमाज पर्नी वो कहर ये कर हुकूमत ऐलान हे दफ्तर मूब अक बज क्राव नमाज पर्नी नमाज वीजन अमिस मुलाजमत याद ये अमिस घर मशगूलियत तत् लीवन पे लीव छा मुलाजम वन ऐसी चीजन ये इजाजत कारोबार कर वालस रोज अदरान तारोबार कर तम अवकात इबादत फुर्सत फुर्सत मगर छुन सन क्या तबीब अजम पैगम्बर मोहम्मद रसूलुल्लाह त्रशव मुसलमान दाय तशरीफ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवाज मुतायरात गे मुतल्लिक करन इत पोड़े त्र मुसलमान तिमो करीम सवालात इस गई जवाब दिवन या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिम गई तोड़े इम अल्फाज दोहरावान इम त्रशव मुसलमान ने बोले यत मोहम्मद रसूलुल्लाह अंतुमुल्लदीना कदा व कदा
اے میانو ساتھیو تی گئی ویم الفاظ دوراوان واللہ انی اخشوکم واتخاکم للہ تی گئی معلوم معصول قائنت سمنر چو سائی خود زیاد متقی پرہیزگار رب خوچن ویل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن یہ اصوم وافت مگر ام باوجود بس روز تی تھاون بس افطاری اندر تی پنن ذات مبارک دیوان بس نکاح تی کران بس روز سن آرام تی کران اور تہجد اس اندر تی پنن ذات مبارک دیوان پیش یہ اس انسان غافل یہ میں سنو اوکن پائی یو ناز یل سو وانن شو رب سن فرما مرت ال ناز جی گیر نیر نہیں نہ گیر نیر چھے چھے رب سو چکا چھے رب وانن چھ مکر کم چھے شی وانن چھ پھیر روئی زمین چھ کر میور فضل تلاش مگر مین فرما برداری کارن اولتی بار یہ چھ بڑ ہیتی یون انسان اس ابو دردہ ونن دبن ایم کتی اصلوز با آن غفل انسان یلکیزن روب ایمیسنی چن غفل پھرشت چن غفل ایمیچتن کتابت کرن تریم سو انسان یوزن مو برکر ہستا ہا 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 تھا کئیت چنز اصن تیش مگر اصن تیشو اصنس کے چینکار اسی نے سو تھا تھا کئیت مرد گئے مرد یہ چیز زینیتے وئی دبن اٹس اے انٹرٹینمنٹ یہ اسی انٹرٹینمنٹ کہہ کہہ کر اچھا اصل ایمی شن کوفی زانوں گے ایمی ساندر شن کو بیا گو اصل بکیت کر اصل اس کیت کر بیس انکار اصل دیکھ روز اصل اصل بن کات کرن وال بیا گو سو مو بھر کر ہسنا سو ٹھا ٹھا کرے تھا سو ہا ہا کرے تھا سو اوڈ یوڈ پیان وال اصل پمیس کن یمیس کن سو فضول اصل یہ سو آنکوڑ ہو باسل یا دور اس من سو انن سو ان جوائی یہ سو انٹرٹینمنٹ اچھ شاید این یہ چو وائیول یہ سو انٹرٹینمنٹ انہ لیلہ و انہ الیہ یہ چو سو سو انٹرٹینمنٹ ایمی شو اتمل مازر دبن ایم کتی آسنوس یلکی زن ایمی شن معلومی یہ کری چاہیے ربس روز کران کین یہ آسن سوچی ربس ناروز کران دبن یمو تریو کتو بو ودن سکرس مجبور سچ یہ جدائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اسنین صحابہ ایم کت ودنوز موت سختین کر وقت قریب المرگ انسان سن شدید خوف ایم کت ودنوز میں ونا موت شو سختی آسا موت سختی بنو انسانی خطر سہلتا آسا رب تیمی دو اللہ تعالیٰ اس موت کنی کھرا غسن یلی ہر کان خفیہ چیز ظہر آئیس یلی ہر کا خوبی چیز کیا ایسی ظاہر انسان سائسن معلومی میون ٹھکان جنت شاکین جہنم دمن این کتی کورس بو وادن اس مجبور ایسا وادن ایسا فکر یا ایوہ اللزین آمن اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون اے بھائی ایمانو یلتے مریو تے گسو کیا آسن مسلمان تے گسو آسن فرما بردار اوے بنائی پنن عقید درست رب اسمیر صحیح عقید آسن رب اسمیر مکامل آسن حسنی خاتمہ کے اسباب و امر آخ سبب دوئیم سبب پنن ذکر بنائیو پنن معمول ذکر الہی بنائیو پنن معمول بیان کرو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ
فرمون فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ یم سن آخری کلام آخری بولا لا الہ الا اللہ امس کرو داخل جنت رب کائنات مرض الموت کے وقت یت جگہس کا شخص آس موت آثار نظر مرض الموت دپان ہے وخری لمحہ ٹھیک یہ کرو چاہے ون ات روز پارا لا الہ الا اللہ اگو امس تار امس تار بیا گو اگر سے پانس پڑے ممکن ام سو ذہن گھے ام سن ذہن گھے ات آواز ممکن ام سی گیس وسیعت کر یہ آخری لمحات آنو مے کرزو تلقین اگر ام پت کت کر بی کرزو تلقین جبر کر ٹھیک سے جبرن پر نو پڑ نو باب پار پار پان ممکن ام سنز یہ الگ حالت ات سکرات الموت ون سکرات الموت زن میں پتہ ام بروٹ تی ون عبداللہ بن عمر ابن عاص رضی اللہ عنہ سن ون کیا چھ محسوس کرن دبن آسمان چھ اک پوتر زمین چھ بیا بوجھ ات اندر پیس نی چروز پرن نہ چھک اتنی کرہ دیون یا ہم سانی زانی چھ پتہ لگن موج چھ کوڑ چھ نو چھ ہم شیر چھ تمی چھ امی ساتھ باب لگے ہاتھ کھلو ان چیز وای والا نو ہگری اسلام اندر حرام تم پرین کات لمن دمن شیطان لمن ایمانس ملکل موت لمن جانس شیطان چھس لمن نیچوس کے چھ فکر اند ایمان کبھی ہم نے اپنے قریب ترین بھائی بہن ہمسائے کے ایمان کی فکر کی کبھی رویا صدب شوادن کبھی ہم نے اپنے بیٹے کے ایمان میں متعلق رویا ایک اس مولی سے پتہ میون بچ صحیح ٹریک پر ڈلت کیا یہ مول گوا مسجد اندر وادا رب مینس بچس کر ہدایت امیش آئند آخرت فکر پتہ ون مول قیامت کے دور لی جنتس نینس رب تین سائر نوال دین جنت جنت یہ اولاد ما گسس کھڑا امن زونی میزا بل نماز پڑھنے گسو یا زوس دپن بگس جمعہ پڑھنے چ گئی ایس باغس چھنا یہ چھ الگ الگ ونی سر ویری سر سلی سر ویری سب نمبر اہلی دس دکاندار تھمت ہنفی لڑکہ کیا ہنفی لڑکہ پڑھن ڈائی بج نماز ہم چھنا پڑھن سلی پتہ چھ دپن ڈائی بج سنی تم تھمت تت سیلس مین کم ان للہ و انا الیہ کہ امس تاجر شاہ امس سیلس مین سنس ایمان اس فکر یہ مجھے امس سنس ایمان اس تار تار کر اچھا یہ ونی یہ چھ پانی خاطر کرے پسند جائے کیا تھا اچھا یہ ون جلدی کرن جائے کیا باقی چیز تو چھ پانی خاطر کرن پسند بگو سو جنت ساسو کیا پنیس بوئس اس فکر امس سن خاطر تکر پسند اگر چھ باسن شی یہ بوئس ہم صحیح ٹریک بڑی یہ بات نہیں امس غلط یہ پھر ان واپس اس کا چٹی کرن اس نے ان زریل تکھار کے گئے اس اگر تمس منز کر رچر وچھو تے تس رچرن نش سنو سو گیرو دار کے تب اتا وائن کر رچس یہاں چھنا کس میں رچر ہاں کمیش کس پتہ ہے تمس منز کر رچر چھنا یہ چ بھائی جے کان پر نماز ان تھو ریش ونیل مسجد منز کرن کن ساتھ کان بھائی سو بکر امس کا گڑ سو بیچوری من چھن یاسن اچ گڑنی ہے چائے ہے مز سبن ہے ممبر سبن ہے ونیا بڑ بار سالچک نماز اس دور تھا رات تک روسی یہ کاری صحیح کر دو تو پن آخرت تباہ کر ہم اس نہ گئی کی ممکن چھ سے ہے کہ واپس گئی شیخ ریوارس گئی تم سے ریوارس سے متعلق سے چت میں حساب ہم نے کبھی نہیں رویا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ
जिंदगी आखिरी कलम जन्नत दाखिल तेल अल्लाह ताला सु जिक्र पनुन मामूल बनाओ त्रेम सब फरमोक तकवा चूरिम सब फरमोक सिदको सफा पुजिम सब फरमम मोक तमिश तयई ब्याक सब फरमोक इस्तिकामत ब्याक सब फरमोक तरुजो तोब करा अवे फरमाया अमिची अलामस अमिची अलामस ते मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बावक्त मोत गसे मिस कलिम नसीब कलिम फौरन गसे नसीब ब्याक अलामत फरमो हजरत बुराद बिन हसीब रजी अल्लाह तआला अनहु बयान करन बोसुस खरासान संदर दबन बगोस एकिस बीमार बोइस इयादत करन खत्म तमिस ओत तमिस ओत मौत वक्दो उस तमिस एम सिंदिस डकस पेट ओस और रख फतम बुराद बिन हसीब रजी अल्लाह तआला अनहु वन्नी अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर समीतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल म्याचो बोजमत अजुबानी दुरफिशानी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मुमिन यमूत बिअर्किल जबीन जो सही हदीस मुबारक मोमिन मौत के वक्त डकस पेख ये फरमो हुस्न खात्म के अलामत अंदर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि ब्याह अलामत फरमो मुसन्नद अहमद के हवाले हजरत अब्दुल्ला बिन अमर रदियल्लाहु तआला अन्हु करन रिवायत फरमो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा मिन मुस्लिम यमूत यौमुल जुमा औ लैलतुल जुमा इल्ला वकाहुल्लाहु फितनतल कब्र यूस बंद जुमा रात ब्रेसवार या जुम्मे के दो गुजरे अल्लाह ताला बचाए अमिस कब्र हिंद फितर निश ब्याक अलामत फरमो मैदान जंगस अंदर शहादत लबन इत फरमो हुस्न खातिम च अलाम ताऊन च बीमारी अंदर फोत सबदन वोल इत फरमो हुस्न खातिम च अलामत अंदर ब्याक अलामत फरमो हजरत अबू हुरैरा करन बयान मन मात फिल बद्र फहु शहीद उस येड दाई दिन बीमार से मर इत फरमो हुस्न खातिम च अलामत फहु शहीद सुचु शहीद ब्यागो टुबिका इनाज वुइन गस होड कोकरनाग नागस छुनी वो पदकशी बन्यो ना आज आम ब्यागो पाने टुबि टुबि छुनाई महाबल गस बाइजेश इमारत अंदर इमारत डुबे गिरे इगो ताव फरमो ताओ निश बीमार निश सूत मरण वाल फहो शहीद यड़दाद की तकलीफ से मरण वाल शहीद बेयस आपस में डूबे पाने इत फरमो शहीद यूस कुन इमारत गिर आकल से इत फरमो शहीद मैदान कार जार सामर पनु जो नजरान करण वाल इत फरमो शहीद ये चु हुस्न खात्म क्यों अलामत वंदर ब्याक अलामत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दोष गसन हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रदियल्लाहु तआला अनु से इयादत खत्र शनिवान तशरीफ यले तशरीफ दियो इमो प्रुस अतद्रून मन शुहदा उम्मती चशिया मालूम मैंने उम्मत के शोहदान मुतलिक मैंने उम्मत शोहदा कुछ तो मो क्या दे जवाब फरमो मुसलमान सुन कतल गसुन शहादत
اتفر فرموس رسول اكرم صلى الله عليه وسلم ان الشهداء امتي اذا لقليل اي عبد الله بن رواحه رضي الله تعالى عنه تلش مين امتي تھوڑا بہت شهداء يلسي سبحان بوز مسلمان سن میدان جنگ سن قتل کا سن تش شہادت تاؤن چی بیماری اندر مبتلا غسن وول مرن وول شخص تش شہادت لبن وول بے سخاتون اس پنیز اولاد پیدوی شکی سب پچھ اموت سید کرن متاقل امیس تش شہید ون قرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی یہ زجگی ہن تکلیف اس مزائس چنب دا پن ناز بچو جتن جنم یا پوری گزری فرمو حسن خاتمہ علام فرمو حسن خاتمہ وین دا پن ناز موی اشتی تک دعا کرائی اس تاغن بیا بیر لگی نعوذ باللہ ان دبی مولی صبر کیا یہ اس گوئی کی شاید میں ساوا تج تلیس کر بد رب اس دعا کرن رب خاتم چھ اختتام چھو حق مشد جسم رب زندگی یہ چھ چوین امانت یہ زندگی عطا کرن وول تی چھک سی زندگی بنوی تم رت زندگی بنو تم خور زندگی بنو تم عافیت زندگی ونچ سی زار پار کرن پچھ چھونی بند سو چک میون ربط آنکل سوی چک میون پالنہار میون اقتدام گش بہترین سبد میون خاتم گش حسن خاتم سبد نرش والا میدی زیتیم عمل تفعال کرن توفیق یمن عمل انچ خوش عاشق عرش والا میدی زی پن زندگی گزارنک اتھائی پوڑ توفیق یت پوڑ میں امی شکر مزرہ پر دران موئی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے زندگی اختتام گسن پاس یہ مراحل چھ تم مراحلن اندر گس بہتری آس تمن مراحلن اندر گس بہترین آس اتھے پر بیمارن اندر چھ سل بیمار علامت حسن خاتم چھ علامت سل بیمار اس دائمی آس انا زوانے دوہ چون سیگریٹ 14 کوینٹل تمبے کے 10 کوینٹل نائسٹس 12 کوینٹل پد بنا شنو اٹومیٹیکلی گاس چھنا کش تکلیف استم سل بیماری اتوانا تو دائیں ان بیماری سبب ایت فرمو شہید پنس مالس دفاع ماشاءاللہ آج گیسے عجیب یہ آف کن گیسے ذہن زیادہ پنیس مالس دفاع کرن کرن یہ سمائے امیش مال چورا ڈاکوا یہ کری کوشش بچاؤ ریش مال مگر ہو گیس گھلی پہ امیش مائے ایت فرمو شہید ایت فرمو شہید چور ڈاکو یہ زن کنشن مال چلوٹاوا لڑن لڑن مری مالک نیم سندی مال آئیس یہ کر کوشی میں گوسنی یہ چور تھائی پی نیون یہ گوسنی میں نیون یہ فرموش یہ فرمو حسن خاتم اچ علام دین جان اہل خان دفاع کرن کرن مرن وول شخص تی فرموش شہید پنن مال بچان بچاونی قتل کرن پنس اہل خان حفاظت کرن کرن یہ قتل کرن یہ شہید پنس دین دفاع کرن خاطر یہ قتل کرن یہ فرمو شہید اس پنس خون حفاظت کرن کرن پانس حفاظت کرن کرن یہ قتل کرن یہ فرمو شہید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتھے پہ رب سن وائتمن سوار پہ سوار ام پت گری سوائے پت ایت فرمو شہید کام موزی چیز کام موزی چھنا موزی مکیر سورف چھو بیوچ چھو انہیں مزن ڈسن چھو توف چھو دیوار یہ توف دنوال اس متعلق فرمو اس اللہ تعالیٰ سے ہوایتی مزنیر پت مائلی
यही मारन या गुड़ी पेट पे वोस या उट पेट पे वोस या इमिस्केई का दरिंद या सौरफ या ब्यूच मार ये फरमोग शे ये फरमोग बस निखात निके आलाव मातवांदा جنابي محمد رسول الله صلى الله عليه واري علامة رب سجز دعا کن ربا پرفتن دورس عمر آسو پرفتن دور دین اس پر مضبوطی سان روزر ویلس فرمو امتحان دور شین وول آتا اندر دین رتن ویلس پنچان شہداء صحابن برابر اجر اس پر فتن دور اس اندر صحیح منہج سلف اس پر دین اس پر پکن ہو استقامت سار دیم کہتے ہیں نیکم کرن کرن مرن وہ یہ چھو سی خات میں علامت ہو اچھنے بھائی جدا مائن کیا چھو ضروری شا دوچن لاغن یہ دوچن لاغن لاغنی اگر موت اچھا یہ روزن فکر مسجد آسنی اس کیا سکار دوچن کور سار کیس اچھن آنکھوں چھنے ذہنی کاش میں گفل انسان پر پنی اختتام اشتیو فکر سون اختتام گو سخسن خاتم سابدون ات برکس یمت قائمش اللہ بچوئین نافرمینی کرن کرن تلاوت نش گفل روزن ور شکس ذکر الہی نش گفل روزن ور شکس اور یشو بر امسون خاتم چو بر اوی فرمو کہ ہر ویز روجو رچ کم کرن رچ کم کرن جوانن چھو گزارش کرن ان موبائل چھو بوٹ کن یہ موبائل وچن وچنی زن اوی موات اگر موبائل بوٹ کن چھو قرآن ایسی پر پران ایم پر چاہیس ایک ایم پر دیت حدیث بوزا اگر اد دوران یہ موات اکشا کزو چور کرن بے اکشا کزو شراب کرن شراب چون چون یاوس موات ایم چھو بر کھتیم ایم سو کھتیم چھو بر کھتیم پنن پان رٹو تمو اعمال او نشپا یمن اعمال ناروز شروع اگر تم اعمال کرن کرن موت سیت کر ملاقات یچ بر خاتم اگر اعمال رت اعمال کرن کرن موت یچ رت خاتم ربس کرو دعا ربا اس کر ز حسن خاتم عطا سوئی خاتم منشتج محفوظ سون انڈیل اس گو رت اسن سون اختتام گو رت اسن واخر دعوان الحمدللہ رب